تو دنیا اصل نہیں ہے بھائی، وہ اصل آخرت ہے. پھر مرنے کے بعد، مرنے کے بعد دو چیزیں ہیں، تیسری کوئی نہیں. جتنے بھی مر گئے، جتنے بھی مریں گے، جتنے موجود ہیں، مرنے کے بعد دو چیزیں، یا جنت یا جہنم. فریق فی الجنت و فریق فی السعیر، ایک گروہ جنت میں، ایک گروہ جہنم میں، تیسری کوئی جگہ نہیں. جنت کیا ہے؟ اللہ کا مہمان خانہ ہے. اور جہنم کیا ہے؟ اللہ کا قید خانہ ہے. جنت ہے تو ایسی زوردار ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کی نعمتوں میں سے کوئی ایک نعمت اتنی مقدار کی جو ایک ناخن اٹھا لے، جنت کی کوئی نعمت اتنی مقدار کی جو ایک ناخن اٹھا لے، اگر اس دنیا میں ظاہر کر دی جائے تو ساتوں زمین اور ساتوں آسمان اس سے چمک اٹھیں گے. ایسی زوردار جنت ہے. ہاں، اور اگر خدا نخواستہ جہنم ہے، خدا نخواستہ جہنم ہے، تو آپ نے فرمایا کہ سب سے چھوٹا عذاب، ہلکا عذاب، آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے اور اس سے دماغ ایسے کھولے گا جیسے ہنڈیا میں پانی کھولتے ہیں، اور وہ یہ سمجھ رہا ہوگا کہ جہنم کا سب سے سخت عذاب مجھے دیا جا رہا ہے، حالانکہ وہ سب سے ہلکا عذاب ہوگا. کامیاب کون ہے اور ناکام کون ہے؟ ساری دنیا کے انسان کامیابی چاہتے ہیں. آپ کو دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں ملے گا جو ناکام ہونا چاہتا ہو. بڑے بڑے گھر کیوں بنا رہے ہیں؟ کامیابی ملے. بڑے بڑے کاروبار کیوں کر رہے ہیں؟ کامیابی ملے. یہ لمبی لمبی میٹنگیں کیوں ہو رہی ہیں؟ کہ کامیابی ملے. ہیں، کامیابی کیا ہے اور ناکامی کیا ہے؟ اس کو اللہ نے قرآن میں واضح کیا ہے. اپنی عقل سے نہ طے کریں، ہماری عقل ناقص ہے، ہماری سمجھ ناقص ہے. اللہ کا علم کامل ہے. اللہ نے بتایا کامیابی کیا ہے، اللہ نے بتایا ناکامی کیا ہے. فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا. یہ کامیابی ہے. دنیا کا بادشاہ تھا، مر کے جہنم میں گیا ناکام ہے. دنیا کا فقیر تھا، مر کے جنت میں گیا کامیاب ہے. زندگی جیل کی کوٹری میں گزاری، مر کے جنت یہ کامیاب ہے. زندگی بادشاہت کے تخت پہ گزاری، مر کے جہنم یہ ناکام ہے.